बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपके साथ महरुख शहरियार और मेरे साथ हैं जवाद कमाल। नाज़रीन, आज तजदीद अहदे वफा का दिन है। आज 23 मार्च का दिन है। आज करारदाद पाकिस्तान का दिन है। करारदाद पाकिस्तान, मारूफ, क्या आपको मालूम है ये वो वाहिद नाम है जो हमें हमारे अज़ली दुश्मन की जानिब से दिया गया? वो कैसे? वो ऐसे कि आज से ठीक 85 बरस कबल हिंदुस्तान के मुसलमानों ने उस वक्त के अंग्रेज साम्राज्य और कांग्रेस की मुस्लिम दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ लाहौर के मंटो पार्क में एक करारदाद पेश की थी। उस करारदाद को मुसलमानों की जानिब से करारदाद लाहौर का नाम दिया गया, लेकिन प्रोपेगेंडा करने में माहिर हमारा अज़ली दुश्मन उस वक्त के दो हिंदू अखबारों की जानिब से प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया कि जी मुसलमानों ने तो करारदाद पाकिस्तान पेश कर दी है और वहाँ से हमने ये नाम पिक किया। और मुसलमानों ने इसको गैबी मदद समझा, खुश दिली के साथ इसको कबूल किया और फिर हमने वो तहरीक चलाई करारदाद पाकिस्तान। जब उनको अखबारों को ये रियलाइज़ हुआ कि उनसे कुछ गलती हो गई है, कुछ भूल हो गई है, उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी और करारदाद पाकिस्तान तहरीक पाकिस्तान में तब्दील हो चुकी थी। 23 मार्च हमारी कौमी तारीख का वो सुनहरा दिन कि जब बर्रे सगीर पाक व हिंद के मुसलमानों ने हिंदू अक्सरियत के जुल्म जबर और गुलामी की जंजीरों से निजात हासिल करने के लिए एक आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत के क़याम का फैसला किया। उस रोज़ कायद आज़म की क़यादत में मुत्तहिद हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अपनी तहज़ीब व तमद्दुन, बका, सालमियत, आज़ादी, मजहब, लिसानियत और जुल्म बर्बरियत से निजात के लिए अपने तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया। समाजी और माशी तरक्की के लिए उस बेमिसाल जस्तजू का आगाज़ किया कि जिसके नतीजे में एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत दुनिया के नक्शे पर उभरी, जिसे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का नाम दिया गया। वही रियासत जहाँ सबको बराबरी के हुकूक दिए गए, जहाँ आज आप और मैं और हमारी नस्लें आज़ादी से फल फूल रही हैं। वही रियासत जिसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारे जवान आज तक आए रोज़ कुर्बानियाँ दे रहे हैं। बिल्कुल, हमारे साथ हमारे मेहमान भी मौजूद होंगे और वक्तन फ़वक्तन हम उनको इंट्रोड्यूस भी करेंगे। फिल वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान। सर खुश आमदीद कहेंगे आपको, बहुत शुक्रिया कीमती वक्त के लिए आपका। कहिएगा सर, आज का दिन जिस तरीके से हम मना रहे हैं, जो तरीक़ेकार है, यकीनी तौर पर रमज़ान की वजह से थोड़ा सा उसको महदूद किया गया है, लेकिन जो जज्बा है हमारे दिलों में वो आज भी ताज़ा है। और ख़ास तौर पर अगर हम आज के पाकिस्तान की बात करें, जिस तरह के चैलेंजेस का उसको सामना है, आज भी हमारी कौम मुत्तहिद नजर आती है। जी हाँ, बिल्कुल सही आप कह रही हैं। और देखें कि आज का दिन की अहमियत जिस तरह आप लोगों ने बताया, और इसके अलावा मैं चाहता हूँ कि हमें पूरी कौम को इस दिन की मुबारकबाद है, जिसकी देखें पाकिस्तान की बुनियाद, पाकिस्तान का आइडिया 1940 में ये और पेश किया गया और विदिन 7 ईयर्स अंडर द डायनेमिक लीडरशिप ऑफ पाकिस्तान हमने इसको अचीव कर लिया। और देखें उस वक्त से लेकर अभी तक बहुत सारा वक्त गुजर चुका है और पाकिस्तान बहुत सारे मुश्किलात से निपटता हुआ आ रहा है। और आजकल भी हमें बहुत सारे मुश्किलात हैं, मसाइल है, चैलेंजेस हैं, लेकिन अफवाज पाकिस्तान की और पाकिस्तानी कौम का जो रिजॉल्व है कि वो पाकिस्तान के लिए हर वो मुमकिन वो कुर्बानी देने को तैयार है जिसमें पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को इंश्योर किया जा सके। ये मुमकिन है, तब है मुमकिन है अफवाज पाकिस्तान और कौम जो है मिलकर जो दुश्मन है, हमारे अंदरूनी दुश्मन है, एज वेल एज दी एक्सटर्नल एनिमी से जो अभी वाज़ेह तौर पर हमारे सामने आ चुके हैं, हमने मिल कर उनको शिकस्त देनी और इंशाल्लाह हम दे देंगे। बिल्कुल। एयर वाइस मार्शल एजाज मलिक साहब ने भी हमें ट्रांसमिशन में ज्वाइन किया है। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज मलिक साहब, ट्रांसमिशन में अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए। आप क्या कहेंगे, आज से 85 बरस कबल 5 पैराग्राफ पर मुश्तमिल जो करारदाद पेश की गई थी, उस करारदाद के जो फाउंडिंग मेंबर्स थे, उन्होंने जो उस करारदाद स्टेटमेंट अपनाया था, हम उस स्टेटमेंट के कितना करीब हैं आज 85 बरस बाद और कितना दूर? देखिए, 1940 में जो करारदाद पास हुई और फिर उसके 7 साल के अरसे में ही, जो कि एक बड़ा जिद्दोजहद के लिए बड़ा एक महदूद अरसा होता है, हमने कायद आज़म की क़यादत में अल्लाह के फजल करम से इसी माह रमज़ान में ही हमने ये आज़ादी हासिल की। और ज़ाहिर है उसके बारे में कायद आज़म और हमारे जो उस वक़्त काबरीन थे, उनकी जो विजन थी पाकिस्तान के बारे में, हमने अपने मुआशरे को, अपनी सोसाइटी को, अपनी गवर्नेंस और उन सब चीज़ों को उसी तरह हमने शेप अप करना था। लेकिन बदकिस्मती से हमारे जो दुश्मन मुल्क भारत
وہ ان کی فلسفی جو ہے وہ ڈفرینٹ تھی. وہ ہم نے تو جو آزادی حاصل کی وہ برٹش کلونیل جو ہے پار سے آزادی ملی دونوں مملکت کو, بھارت کو بھی اور پاکستان کو بھی. لیکن بھارت کے جو انتہا پسند لوگ تھے وہ یہ سمجھتے رہے اور اپنے اسی ایجنڈا پہ کام کر رہے ہیں وہ آج تک کہ یہ بھارت کے کچھ حصے ہو گئے یا ان کے جو مہابھارت کے حصے ہو گئے یا ہندوستان کے حصے ہو گئے. تو انہوں نے کبھی بھی پاکستان کی سالمیت کو اور پاکستان کو ایز اے ساورن اسٹیٹ, ایک آزاد اسلامی ریاست کے طور پہ انہوں نے دل سے قبول نہیں کیا. اور وہ آج تک یا محدود وسائل کے ساتھ, اور اس وقت ہمارے پاس بہت سارے چیلنجز تھے, ہم نے یقینی طور پہ بحیثیت قوم بہت ترقی کی ہے, اگرچہ ہم وہاں تک نہیں پہنچ پائے جہاں پہ پہنچنے کی ہمارے عظیم قائد کی ویژن تھی. اور میرے خیال میں اس کی ذمہ داری ہم سب لوگوں پہ ہے کہ ہم لوگ اپنے اپنی فیلڈز میں, اپنے اپنی اسپیشلٹی میں, اور جو بھی ہمارے پاس استطاعت ہے اس کے مطابق ہم پاکستان کو ایک مضبوط اسلامی ملک, ایک خوشحال ملک اور ایک ویلفیئر اسٹیٹ کے طور پہ ہم اس کو لے کے آگے چلیں. ٹھیک. مسعود احمد خان صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے, کیونکہ جس طرح سے ہم ہر بار یہ بات کرتے ہیں کہ قائد اعظم کا ویژن, اس پر کوشش کرتے ہیں کہ عمل پیرا ہو, لیکن اگر حقیقی طور پہ بات کریں اور آج کے پاکستان کی بات کریں تو شاید ابھی تک جتنے بھی ہمارے لیڈران گزرے ہیں یا جو ابھی موجود ہیں, موجودہ لیڈران کی بھی بات کریں تو ہم اس پیراہے میں ملک کو ترقی کی اس طرح سے راہ پر گامزن نہیں کر پائے ہیں. شاید وجہ یہ ہے کہ ہمارے بیرونی جو عناصر ہیں وہ اتنے زیادہ چوکنے ہیں جس سے مستقل ہمارے پاک افواج لڑ بھی رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ مزید کس طرح کی اسٹریٹجیز کو اپنانے کی ضرورت ہے, کون سا ایسا نظریہ ہے جس کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اپنے ملک کو پروان چڑھانے کی ضرورت ہے؟ جی ہاں, دیکھیں بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے اور ہمیں یہ ایک سوال اٹھانا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں آج. دس از ون تھنگ, سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہے کہ ہم ہے, اور انٹرنیشنلی ہم میری اسٹینڈنگ اس پہ کہاں ہے, اور ہم نے کیا ہماری اچیومنٹس سے ہمارے اس میں ناکامیاں ہیں. دیٹ از ویری امپورٹنٹ تھنگ. پھر انٹرنلی ہم نے دیکھنا ہمارے مسائل کیا ہے, ایکسٹرنلی مسائل کیا ہیں. اور اب دیکھیں کہ جس طرح میں نے بتایا کہ بہت سارا ابھی 1947 سے لے کے جس طریقے سے ہم نے ویژن میں دیکھا ہے کہ بہت سارے ممالک ہیں جو پاکستان کی ڈیولپمنٹ, پاکستان کی ایک ڈیولپمنٹ میں یا پاکستان کو ایز اے مضبوط اسٹیٹ کے طور پر دیکھنا ہی نہیں چاہتے ہیں. اور واضح طور پر دیکھیں کہ انڈیا نے 1947 سے پاکستان کا ایکسیپٹ نہیں کیا ایز اے انڈیپینڈنٹ سوورن اسٹیٹ اپنے پڑوس میں, اور وہ دے کنسیڈر کہ پاکستان از دی اونلی آبسٹیکل ان دیئر وے کہ پاکستان کو روک رہا ہے, وہ اکھنڈ بھارت کے کنسیپٹ کو روک رہا ہے. اور اسی لیے ہم نے دیکھی اتنی جنگیں لڑی. کشمیر کا مسئلہ ابھی تک ہے, تو وہ ہم کہتے رائٹلی جب ہم کہتے ہیں کہ انفنش ایجنڈا ہے جو 1947 کا وہ ہے. اور اس کے علاوہ سملرلی دیکھیں ہمیں ویسٹرن فرنٹ سے افغانستان سے کبھی خیر نہیں ملا. رائٹ فرام 1947 پاکستان کی جب یونائٹڈ نیشن میں انٹری ہو رہی تھی انہوں نے اپوز کیا. سبسیکوینٹلی باجوڑ میں ہم نے دیکھا وہاں پہ انہوں نے مسئلہ انوائٹ کرنے کی کوشش کی, اور سبسیکوینٹلی پشتونستان کی بات ہوئی. پھر بلوچ جو نیشنلسٹ تھے, بلوچ پیپلز لبریشن فرنٹ بنی, تو ان کو وہاں پہ شیلٹر دیا. تو ہر ممکن کوشش کی. اور افغانستان میں لاسٹ 20 ایئرس میں جب اشرف غنی اور کرزئی کی حکومت تھی وہاں پہ 66 کیمپس بنائے ہوئے تھے, براس وہاں پہ بنی, ٹیررسٹ آرگنائزیشن وہاں پہ بنے. تو پاکستان کے لیے بہت سارے مسائل بنے. پھر انٹرنیشنلی بھی پاکستان پہ پریشر پڑے. لیکن اس کے باوجود یہ ہے کہ ہمیں سلام ہے افواج پاکستان پہ, پاکستانی قوم پہ, کہ وہ کھڑے رہے ہیں ان مشکل حالات میں. اور دیکھیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے افواج ہے, پاکستان کے افواج ہے, یہ ہم لوگ امین ہے. وہ جو ہمارے اسلاف کی جو بہادری ہے, حضرت علی کی بہادری کی ہم امین ہے, حضرت خالد بن ولید کے شجاعت کے ہم امین ہیں. اور اسی طرح صلاح الدین ایوبی جو ہمارے ایک رول ماڈل ہیں, ہمارے نشان حیدر جو انہوں نے حاصل کیا, ہمارے شہداء ہے. افواج پاکستان ان بیسس کو بنیاد بنا کے پاکستان کے لیے سورینٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے جدوجہد میں مصروف ہے. اور یقیناً اس میں پاکستانی قوم اس میں شامل ہے. تو ہمیں ابھی دیکھیں کہ واضح طور پہ ہمیں پتہ ہے ہمارے دشمن کون کہاں پہ ہے. دی اونلی تھنگ از یہاں پہ ہمارے پہ سیاسی استحکام ہو, اور ہم نے سب نے مل کے پاکستان کی بقا کے لیے مل کے جدوجہد کرنی.
رائٹ اعجاز صاحب، آج سے 85 برس قبل بانیان پاکستان نے جو تحریک پیش کی تھی، آپ کیا سمجھتے ہیں اس تحریک کی روح پر منوان عمل ہوا؟ ہم آج 85 برس بعد کہاں کھڑے ہیں؟ اعجاز ملک صاحب جی، اعجاز صاحب آپ کا جو مائک ہے وہ میوٹ ہوا ہے، اس کو انمیوٹ کر دیجئے پلیز تاکہ ہم آپ کا جواب سن سکیں۔ میں عرض کر رہا تھا جی کہ یقیناً اگر ہم ایمانداری کے ساتھ اور پوری دیانتداری سے اس کا تجزیہ کریں تو ہم وہاں تک نہیں پہنچے جہاں تک پہنچنے کی ہمارے جو فاؤنڈنگ فادرز تھے اور ان کی ویژن تھی۔ ڈیفینیٹلی اس میں تو فرق ہے کہ جہاں ہمیں ہونا چاہیے تھا اور جہاں ہم آج کھڑے ہیں۔ اب یہ جو فرق ہے اس ایک اسلامی فلاحی ریاست اور ایک اسلام کا ایک کلا پاکستان بنانے کا، اور اس کا جو فرق ہے موجودہ حالات سے، وہ اس کی کچھ ذمہ داری اور بلکہ بڑی ذمہ داری جو ہے وہ تو یقیناً ہماری جو بھارت جو دشمن کی صورت میں انہوں نے ہمارے ساتھ کیا اور جو ابھی تک وہ کر رہے ہیں اوپنلی اور کوورٹ طریقے سے، وہ ایک پہلو یقیناً ہے۔ لیکن ایک دوسرا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے خود اپنے لیے کیا کیا، تو اس کا جواب ہمیں ڈھونڈنے کی ضرورت ہے۔ تو شاید جو ہے ہمیں اس کا جواب یہ ملے گا کہ ہم لوگوں نے تھوڑا سا اتنے سالوں میں جو ہے نا وہ ہماری اس ویژن سے فوکس ہمارا ہٹ گیا، اور ہم نے بجائے اس کے کہ ایک قوم کی حیثیت سے ہم اکٹھے ہو کے اس کو پروان چڑھاتے، ہم دشمن کے جو ہے نا اس میں پروپیگنڈے کی ذات میں آ کے ہم نے فریگمنٹڈ سوسائٹی کے طور پہ جو ہے نا اس کو ہم نے اپنا لیا، جہاں پہ آج کل پاکستان تو مسلمانوں نے بنایا تھا تو اس میں کوئی تشخیص نہیں تھی کہ اس میں کسی مسلمان کا مسلک کیا ہوگا، بلکہ صرف مسلمانوں کا ہی نہیں، قائد اعظم نے تو اپنے خطابات میں یہ فرمایا کہ جو غیر مسلم بھی ہمارے یہاں پہ رہیں گے۔ بالکل ایسی ہے اعجاز صاحب، ہم کلیئر تھے کہ ہم نے ایک علیحدہ وطن حاصل کرنا ہے، تو صرف 7 برس لگے علیحدہ وطن حاصل کر لیا۔ آج 85 برس بعد منزل صرف اسی لیے حاصل نہیں کر پا رہے کہ ہم کلیئر نہیں۔ جی، اس لیے کہ فرق جو ہے نا جی وہ قیادت کے پرخلوص ہونے کا ہے، ان کی نیک نیتی کا ہے۔ اس وقت کی جو قیادت تھی وہ اپنے سنگل پوائنٹ ایجنڈا پہ بہت مخلص تھے، لیکن اب کیا ہوا کہ بعد میں بدقسمتی سے کچھ ہمارے سیاست میں وہ لوگ آگے جن کا پاکستان بنانے میں وہ رول نہیں تھا، یا جو نظریہ پاکستان سے ان کا اختلاف تھا، وہ متحدہ بھارت میں رہنا چاہتے تھے، لیکن چونکہ ان لوگوں کی کانسٹیچوئنسیز اس پرپوز پاکستان میں تھی تو مجبوراً ان کو پاکستان میں آنا پڑا، اور جب وہ پاکستان میں آ گئے تو پھر انہوں نے اپنے مفادات کے لیے زیادہ کام کیا بجائے اس کے کہ ایک اجتماعی قوم کی حیثیت سے ہم کام کرتے۔ اسی لیے ہمارا جو ہے آئین سازی کا عمل جو ہے وہ اس میں تاخیر ہوئی، اور ہم ایک اچھی فنکشنل ڈیموکریسی نہیں بن سکے جو کہ تمام شہریوں کو برابری کے حقوق کے ساتھ آئین کے تحت ہر قسم کی اس کو جو اپرچونٹیز جو ہے اور آزادیاں جو ہے وہ انشور کرتی، ہم اس چیز سے ابھی تھوڑا سا دور ہیں۔ لیکن ابھی بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اس چیز کو ریکور نہیں کر سکتے، صرف ہم سب کو نیک نیتی کے ساتھ اپنا اپنا فرض ادا کرنے کی ضرورت ہے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ جو پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے جو وسائل دیے ہیں، اور سب سے بڑا جو ہمارا ریسورس ہے نیچرل اور منرل ریسورسز کے بعد وہ ہمارا ہیومن ریسورس ہے۔ اتنا بڑا ہیومن ریسورس ہمارے پاس ہے، اگر ہم ان کی انرجیز کو فوکس کریں، ان کو ان کی جو ہے نا اسکل انہانسمنٹ کریں، ان کا ہیومن ڈیولپمنٹ کریں، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم آج گلوبلی جو ہے جو ہمارا ایک مقام ہونا چاہیے
وہ ہم حاصل کریں. ٹھیک, میں اس بارے میں بڑا پازیٹیو ہوں جی. بہت بہت اچھی بات کی آپ نے مسعود صاحب. یقینی طور پر جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں آج کے دن کے حوالے سے, تو تھوڑا سا اگر ہم معیشت پر بھی نظر ڈال لیں, کیونکہ سیاست معیشت دونوں الگ الگ چیزیں نہیں ہیں, دونوں ساتھ پنپتی ہیں تو ہی جا کے ملک ترقی کرتا ہے. ہمارے پاس نیچرل ریسورسز موجود ہیں, ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جس پر ہم کام کر کے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کر سکتے ہیں. کمزوریاں کہاں پر دیکھتے ہیں؟ متحد نہیں ہیں, یونٹی نہیں ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ آج کے دن کے حوالے سے, آج کے دور میں, آج کے پاکستان کی بات کی جائے تو کیوں ہم ایک پیج پر نہیں آ پا رہے؟ ہم نے کیوں سیاست کو اتنی زیادہ ترجیح دے دی ہے, کو ایک طرف رکھ چکے ہیں؟ دیکھیں امپورٹنٹ تھنگ ہے, اور اس میں یقیناً ہے سینسیریٹی کی بات ہے, یا پھر ہم پاور کے ایک قسم کے اسٹرگل ہے, پولیٹیکل پولرائزیشن ہے, ہم ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے, لیگ پولنگ بہت زیادہ ہے. تو بہت سارے فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کے پاس جتنے پوٹینشیلز ہیں, ابھی تک پاکستان میں نہیں لگتا ہے کہ ہم نے پاکستان کے 10% 20% بھی ہم نے اگر پوٹینشیلز کو ڈسکور کیا ہے. پاکستان کے پاس بتایا جاتا ہے $6 ٹریلین کے منرلز ہیں. آپ اندازہ کر لیں کہ ابھی تک ہم نے تو ان کو چھوا بھی نہیں ہے. اور اس کا گڑھ ہے بلوچستان سر, اور بلوچستان کے حالات ہمارے سامنے. بلوچستان میں ابھی تک ہے, لیکن آپ دیکھیں نارتھ پاکستان میں ایلزویئر تو اتنا سارا کچھ ہمارے پاس پوٹینشیلز ہیں. تو لیکن انفارچونیٹلی ایک تو سینسیریٹی نہیں ہے, دوسرا ایک پاور ہے, پولرائزیشن ہے, پولیٹیکل پولرائزیشن ہے. سو دیٹس وائی ہم کہتے ہیں سیاسی استحکام ہو, ہم سیاستدانوں کو ایک دوسروں کو ایکسیپٹ کریں کہ ان کی بھی انٹیٹی ہے, اور مل کے پاکستان. ابھی آپ ریسنٹلی دیکھیں ہمارے سامنے مثال ہے, جب نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو پارلیمنٹری کی میٹنگ ہو رہی تھی, تو وہاں پہ کچھ لوگوں نے اس کو اٹینڈ نہیں کی, کچھ پارٹیز نے, تو وہ ایک اچھا میسج نہیں گیا. وہاں پہ آپ نے ایک سولیڈریٹی شو کرنی تھی کہ ارسپیکٹیو آف ڈفرینسز, ہمارے اختلافات ہیں, لیکن جب پاکستان کی سالمیت کی بات ہوتی ہے, وی آر آن ون پیج. انفارچونیٹلی آپ دیکھ لیں وہاں سے بھی ایک قسم کا میسج ہے کہ ہمارے اس میں ڈفرینسز ہے. سو پاکستان کے پاس پوٹینشیلس ہے, لیکن ہم نے ریسنٹلی ہم نے دیکھا ان لاسٹ کپل آف ایئرس پاکستان میں جس طریقے سے پوٹینشیلس میں جس طرح آرگنائزیشن SIFC بنی ہے, اور اس کے بعد سے پاکستان میں ڈیولپمنٹ ہے. اس گورنمنٹ نے جو کنسیپٹ دیا ہے, معاشی انڈیکیٹرز پازیٹیو ہے, بٹ ہم کہتے ہیں بہت واسٹ ہمارے پوٹینشیلس ہیں, لیکن ہم اس کو مزید لے کے آگے جا سکتے ہیں. اور میرا خیال میں اچھے سٹیپس ابھی اس پریزنٹ گورنمنٹ کی طرف سے ہیں. کیسے لائیں ان کو اس ایک پیج کے اوپر, جو کہ ریاست کے لیے, جو کہ ملک کی سالمیت کے لیے بھی ایک نہیں ہونا چاہ رہے ہیں؟ کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں اس لیے بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیں کہ جب ہم بات کرتے ہیں, کہ ہمیشہ ہم بات کرتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں آل پارٹیز کانفرنس ہو, تمام بلوچستان کے پارٹیز بھی آ جائیں, نیشنلسٹ لیڈر بھی آ جائیں, پاکستان کے سارے مل بیٹھ کے فیصلہ کریں. لیکن جب آپ اس طرح کی جب آپ انڈیکیشن دیتے ہیں جہاں آپ کہتے ہیں ہم وی ول ناٹ بیکم پارٹ, وی ول ناٹ پارٹیسپیٹ ان دیٹ میٹنگ, تو میرا خیال میں یہ اچھا نہیں ہے. ابھی بھی ٹائم ہے کہ ہم تمام مل کے پولیٹیکل پارٹی, چاہے وہ مذہبی پارٹیز ہیں, نیشنلسٹ پارٹیز ہیں, ہمیں مل بیٹھ کے تمام سوچنا چاہیے. جس طرح میں نے شروع میں کہا تھا کہ ہمیں دیکھنا چاہیے ہماری کامیابیاں کیا ہیں, ناکامیابیاں کیا ہے, اور ہم نے کیسے اس کو امپروو کرنا ہے. سو میرے خیال میں اگر سینسیریٹی ہوگی تو ہم یہ آگے بڑھ سکتے ہیں. جتنے پوٹینشیل ہمارے پاس ہے پاکستان کے پاس, لوگ ایک بڑی معاشی طاقت بن سکتی ہے. ہم ایک ملٹری طاقت تو آلریڈی ہیں, تو پاکستان کے پاس پوٹینشیل ہے. ہمیں دی اونلی تھنگ وی آر لیکنگ از سینسیریٹی. بالکل ایسی ہے, پاکستان کے پاس پوٹینشیل ہے. جاد ملک صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اب پچھلے کئی دہائیوں سے ہم وار اینڈ ٹیرر میں فرنٹ لائن اتحادی ہیں, اور برسر پیکار ہیں خطے میں امن کے لیے, دہشت گردی کے خلاف, اور اس میں خاصی حد تک ہمیں کامیابی بھی مل رہی ہے. دنیا تسلیم کر رہی ہے. جہاں سے کبھی ڈو وار کی صدائیں آتی تھی, وہاں سب اپریسیشن کے پیغامات آ رہے ہیں. تو دنیا ہمارے بارے میں رائے بدل رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, ہم خود اپنے بارے میں اپنی رائے کب بدلیں گے؟ دیکھیے جی, ہم نے ہمیشہ ہر موقع پہ جو انٹرنیشنلی جو بھی اقدامات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, ایک ذمہ دار ریاست کے طور پہ ہم اس میں بڑے اچھے طریقے سے ہم نے جو ہے اپنا تحفظ برقرار رکھا ہے. لیکن بدقسمتی سے جب ہم بات کرتے ہیں ڈومیسٹک پالیٹکس کی, تو وہ ہمارے ہاں پالیٹکس جو ہے اس کی ڈیفینیشن جو ہے نا, اس کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں تو دیکھیے پالیٹکس صرف پاور پالیٹکس ہے, چونکہ لوگ یہ سمجھتے ہیں, جو پارٹی کے جو ایکٹیو لیڈرز یا ممبرز ہوتے ہیں, قیادت ہوتی ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم صرف اقتدار میں آ کے ہی
سیاست کرنی چاہیے. ان کی ساری کوشش وہ اسی ایک سنگل پوائنٹ ایجنڈا پہ ہوتی ہے. جبکہ کسی بھی پارلیمانی نظام میں حکومت میں ہونا یا نہ ہونا وہ پالیٹکس کے لیے کوئی ہینڈی کیپ نہیں ہوتا. اپوزیشن بھی اپنا رول بڑی خوش اسلوبی سے ادا کرتی ہے اور اگلے الیکشن تک وہ اس تیاری میں رہتے ہیں. دو طرح کے لوگ تھے, ایک فیوڈلز تھے اور دوسرے وہ لوگ تھے جن کا مذہبی گروپس کے ساتھ تعلق تھا یا ان کے خاندان جو تھے وہ کسی نہ کسی حوالے سے, کسی سلسلے, کسی مزار, کسی ایک پرٹیکولر جو ہے نا اس سے ان کا وابستگی تھی. تو چونکہ وہ ان کا ووٹ بینک پاکستان میں آ گیا, ان کی زمینیں پاکستان میں آ گئیں, ان کے وہ مزار جن کے وہ گدی نشین تھے جہاں سے وہ پولیٹیکل, ریلیجس اور ایون فائنینشیل انفلوئنس جو ہے وہ ایگزرٹ کرتے تھے, وہ چونکہ پاکستان میں تھا تو انہوں نے پھر اپنا قبلہ جو ہے وہ بدلا اور انہوں نے جو ہے پاکستان میں تو شمولیت حاصل کی لیکن ان کے اپنے مفادات سے ان کا جو ہے نا وہ کبھی ڈیٹیچ نہیں ہوئے اور انہوں نے ہمیشہ اپنے ایجنڈاز پہ کام کیا. انہوں نے کبھی بھی قائد اعظم کی ویژن کو آگے پروموٹ کرنے کے لیے کام نہیں کیا, جہاں پہ تو قائد اعظم کی ویژن کے مطابق تو کسی شخص کا کسی علاقے سے, کسی زبان سے, کیونکہ یہی خوبصورتی تھی پاکستان کی ڈائیورسٹی جو ہے, یہی ہماری خوبصورتی ہے کہ ہم جو ہے خیبر سے لے کے تو جو ہے کراچی تک اگر آپ دیکھیں تو ہم برف پوش پہاڑوں سے, ماؤنٹینس ہمارے جو پہاڑ ہیں, میدان ہیں, اور اس کے بعد صحرا اور پھر ساحلی علاقوں تک اتنے خوبصورت لوگ, اتنے قدرتی وسائل سے مالا مال سرزمین, لیکن ہم نے اس کو جو ہے اس کا اچھے طریقے سے فائدہ اس لیے نہیں اٹھا سکے کہ ان وسائل تک جو رسائی ہے یا ان وسائل تک جو جا کے ان کو ڈیولپ کرنے کا ایک مربوط جو پلان ہونا چاہیے اس کی راہ میں جو ہے وہ رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں. بالکل رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں. رکاوٹیں ڈالنے والے عناصر کون ہیں؟ مسعود صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تحریک جب پیش کی گئی, ملک صاحب نے بھی اب یہ نقطہ اٹھایا تھا, اس تحریک کے صرف 7 برسوں بعد ہم نے علیحدہ وطن حاصل کر لیا تھا اور اب 85 برس بعد ہم منزل حاصل نہیں کر سکے ہیں, کیا وجہ سمجھتے ہیں؟ جی ہاں, دیکھیں اس وقت میرے خیال میں جو لیڈرشپ تھی, دیکھیں قائد اعظم کی ڈائنامک لیڈرشپ تھی, جو باقی لیڈرز بھی تھے اور اس کے نیچے تمام یہ جو ساؤتھ ایشیا کے جو ہم کہہ سکتے ہیں مسلمان تھے وہ متحد تھے اور ان سب کا ایک کنسپٹ تھا اور ایک گول ان کے سامنے موجود تھی, دیٹ واز اے کریشن آف اے انڈیپینڈنٹ ہوم لینڈ, جہاں پہ جو مسلمان اور سکون کے ساتھ رہ سکے, وہ ایک اہم تھا. تو اس میں لیڈرشپ بہت امپورٹنٹ تھی. تو جس طریقے سے قائد اعظم کے لیڈرشپ کے تحت یہ لوگوں نے وہ اچیو کیے ود ان 7 ایئرس, لیکن سبسیکوینٹلی آفٹر 1947 دیکھیں کافی عرصہ گزر گیا ہے, لیکن جس طرح میں نے بات کی ہے کہ ہم نے وہ جو گولز تھے ہمارے, ہم وہ اچیو نہیں کر سکے. آلدو پوٹینشیل تو بہت سارے, بٹ سٹل ہم نے یہ ہے کہ سٹل پاکستان نے یقیناً کچھ نہ کچھ اس میں ناکامیابی ہوئی ہے, لیکن سٹل پاکستان نے بہت ساری چیزیں اچیو کی ہیں. دی اونلی تھنگ وی آر لیکنگ کہ ہم نے ابھی متحد ہونا ہے, متحد ہو کے جو قائد اعظم کے پرنسپل کی جب ہم بات کرتے ہیں, یونٹی, فیتھ اینڈ ڈسپلن, ان کو مد نظر رکھ کے اگر ہم مل کے پاکستان کی ڈیسائیڈ کر لیں ہم نے تعمیر اور ترقی کرنی ہے اپنے. بالکل ایسی ہے, بالکل ایسی ہے. منصور صاحب آپ کا پوائنٹ صاحب, میں قطع کلامی کی معذرت چاہوں گا. ہمیں جوائن کیا معروف سنگر فاخر محمود صاحب نے بھی اور بریگیڈیئر ریٹائر بابر علاؤدین صاحب بھی دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. فاخر, ویلکم کرتے ہیں آپ کو ٹرانسمیشن میں. آپ کیا سمجھتے ہیں, جیسے ابھی مسعود احمد خان صاحب نے کہا کہ جو قائد اعظم کے ڈسپلن تھے یونٹی, فیتھ اینڈ ڈسپلن, اس کو ہم کس حد تک فالو کر رہے ہیں؟ قرارداد پاکستان جب پیش کی گئی تھی اس کے بعد سے لے کے اب تک. جی السلام علیکم, میرے سے بات کر رہے ہیں؟ جی بالکل فاخر. جی قائد اعظم کے یونٹی, فیتھ, ڈسپلن میں سے ہم تینوں چیزیں ہی ہم فالو نہیں کر رہے. نہ ہم یونائٹیڈ ہیں, کبھی ہم سیکٹیرین بیسس پہ, کبھی ریلیجس, کبھی ہم ایتھنیسٹی پہ, کبھی ہم پولیٹیکل ڈیوائڈ کے اوپر ہم لوگ اتنے زیادہ بڑھ جاتے ہیں کہ اٹ فیلز اگلی. اور دوسرا فیتھ, ظاہر ہے فیتھ بھی ہماری کافی کمپرومائز قسم کی ہے. ہماری فیتھ تو بس جڑ گئی ہے پیسے کے ساتھ, اور ڈسپلن ہمارا ہے ہی نہیں. ہم جب دبئی میں لینڈ کرتے ہیں تو ہم سوتر ہو جاتے ہیں, لائن میں لگ جاتے ہیں, کہیں باہر جاتے ہیں, اور پاکستان میں ہم پرواہ نہیں کرتے. ہر کسی کو سفارش چاہیے,
the moment you land at the airport हर कोई ढूंढ रहा होता है कि इमिग्रेशन में मैं आगे चला जाऊं। सब लोग तो ये आवा इतना ज्यादा बिगड़ा हुआ है, हमें तो रीसेट करना पड़ेगा अपने आप को अगर हमें ठीक करना है, वरना ये सारी बातें हैं, ये सारी हवाई बातें हैं जो हम कर रहे हैं सारी। ऊपर से नेपोटिज्म जो है, ऊपर से जैसे अब आप देख रहे हैं ये शुगर माफिया जो कर रही है, जो हो रहा है, लेकिन बाकी हम सारा इल्जाम ये तो नहीं दे सकते ना कि सब कुछ ही गलत हो रहा है। क्यों ना दूं मैं इल्जाम, क्यों नहीं कुछ कर सकते? आप लोग सिर्फ बोल सकते हैं टीवी चैनल्स के। नहीं सर, वी आर डूइंग अ लॉट ऑफ थिंग्स। आप देख सकते हैं पाकिस्तान में वैसे भी बहुत काम हो रहा है। अगर हम SIFC को देख लें, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं, ऐसे प्रोग्राम्स हैं जिनके तहत वो आप ऐसा की बात नहीं मैं कर रहा, लेकिन मैं ओवरऑल कल्चर की बात कर रहा हूँ। यू डोंट हैव टू बी डिफेंसिव। अब मेरी बात जो है उसकी गहराई में जाएं। मैं गलत बात नहीं कर रहा हूँ, पूरी नेशन समझती है जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं सही बात कर रहा हूँ। आप लोगों की कोई अब इतने ज्यादा हम कंप्लेसेंट हो गए हैं, हम लोग सारे रिश्वत के खिलाफ बात तो करते हैं, लेकिन जहाँ पे हमारा काम निकल रहा होता है हम वहाँ पे सब बहुत चीजें कर रहे होते हैं। हम प्रीच करते हैं, प्रैक्टिस नहीं करते। हम लोगों में हमारे DNA के अंदर अगर कोई फॉल्ट है तो उसको रिपेयर करने की जरूरत है। अगर हम यही कहते रहेंगे कि नहीं जी फाखिर साहब आप बात ना करें, अच्छा भी हो रहा है, बुरा भी हो रहा है, वो भी हो रहा है, तो हम क्यों हम बात करेंगे तो कोई बेहतरी होगी। सही। अच्छा, SIFC अगर कर रही है तो जबरदस्त कर रही है, वो करना चाहिए। फाखिर बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। हमारे साथ ही मौजूद रहेगा ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, जरा उनको भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। सर अभी सबसे पहले तो वेलकम टू द शो, बहुत बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने के लिए। आपसे थोड़ी देर पहले एजाज मलिक साहब ने बड़ा ज़बरदस्त नुक्ता उठाया, मैं उसको आपकी जानिब लेकर आना चाहूँगी कि आज का जो पॉलिटिशियन है, आज का जो सियासतदान है, वो ये समझता है कि इक़्तिदार जब तक हमें नहीं मिलता उस वक्त तक हम मुल्क की तरक्की के लिए किरदार अदा नहीं कर सकते। जबकि अगर हम माजी की बात करें तो अपोजिशन ने जितना किरदार अदा किया है पाकिस्तान की तरक्की के लिए, मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए, इवन जो तहरीकें चलाई गई हैं अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से चलाई गई हैं, आज हमें ये दुनिया में हमें फख्र के साथ हम कह सकते हैं कि आज हमें पाकिस्तान मिला है। क्या समझते हैं अपोजिशन का कितना बड़ा किरदार है? जी अपोजिशन का बहुत इंपॉर्टेंट किरदार है। जमहूरियत में, डेमोक्रेसी में अपोजिशन उतनी ही इम्पोर्टेंट है जितनी गवर्नमेंट है, बल्कि मेरे ख्याल के मुताबिक जो मैं समझता हूँ गवर्नमेंट से ज्यादा अपोजिशन इम्पोर्टेंट होती है। अपोजिशन अगर अपना काम ठीक करे तो जितने भी हम ये एहतसाब की बातें करते हैं, ये करप्शन होगी या बैड गवर्नेंस होगी या मिसमैनेजमेंट होगी, ये सारी की सारी चीज़ें ठीक हो सकती हैं। अपोजिशन का लेजिस्लेशन में बड़ा अहम किरदार है। अपोजिशन का हर लिहाज से गवर्नमेंट को के चेक एंड बैलेंसेस के लिए बहुत अहम किरदार है। अपोजिशन का असम्बली में बहुत ही इंपॉर्टेंट किरदार है, बिकॉज जो अच्छी इस्टेब्लिश डेमोक्रेसीज होती हैं ज़ाहिर उनमें अपोजिशन को गवर्नमेंट इन वेटिंग कहा जाता है। तो अपोजिशन का बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार और बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार रहा है अपोजिशन का। मैं ये जानना चाह रही हूँ, दोनों तरफ से गलतियां हैं, हम दोनों तरफ से एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे होते, क्योंकि तनकीद बराए कहते हैं ना इस्लाह होनी चाहिए, वो भी हम नहीं कर पा रहे होते। और अगर थोड़ा सा गवर्नमेंट को कुछ बोलते हैं तो वहां से वो नाराजगी इजहार करती है, फिर अगर गवर्नमेंट कुछ बोले तो अपोजिशन अलहदा होकर बैठ जाती है। असल में बदकिस्मती से जो आजकल अपोजिशन है ना, इस तरह की मिसाल हमें पाकिस्तान में नहीं मिलती। मैं बड़ा क्लैरिटी से कहूंगा, हमने पाकिस्तान में बड़ी बड़ी अच्छी अपोजिशन देखी है। बेनजीर भुट्टो साहिबा लीडर अपोजिशन थी, मेरा ख्याल है कि किसी को उस पर कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब लीडर अपोजिशन थे, या उससे पहले भी जो हमारी कंट्रोल डेमोक्रेसीज में जो लीडर अपोजिशन रहे हैं या अपोजिशन रही है, उनका किरदार वो नहीं रहा जो आज आपकी बात बिल्कुल ठीक है। आज हम तनकीद बराए तनकीद, मुखालफत बराए मुखालफत ज्यादा देखते हैं, नेगेटिविटी, नफरत, इल्जाम तराशी। और अपोजिशन का काम ये भी करता नहीं होता कि हर चीज के ऊपर वो अपनी 2 इंच की मस्जिद बना के बैठ जाएं या नेशनल इंटरेस्ट में गवर्नमेंट से कोऑपरेट ना करें। गलतियां डेफिनेटली दोनों तरफ से होती हैं। गवर्नमेंट का भी दिल बड़ा होना चाहिए, वसीउल कल्बी का मुजाहरा करना चाहिए। अपोजिशन को भी जैसे आपने खुद फरमाया कि तनकीद बराए तनकीद नहीं करनी चाहिए। गवर्नमेंट को जहाँ पर सपोर्ट करना चाहिए नेशनल इशूज के ऊपर, इकोनॉमी है, नेशनल सिक्योरिटी है, ये 2-3 ऐसे इशूज होते हैं जिनमें कोई किसी का इख्तलाफ नहीं हो सकता, बाकी चीजें चलती रहती हैं। गवर्नमेंट बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बाबा साहब का पॉइंट है। हम क्लियर थे जब हमने ये करारदाद पेश की थी, 7 बरसों में एक वतन भी हासिल कर लिया था, लेकिन फिर उसके बाद में हमने देखा कि हमारे जो सियासतदान थे वो हर 5-10 साल के बाद एक नया बयानिया देते रहे। ये वजह नहीं रही, आज तक बयानियों की जंग चल रही है, जिसकी वजह से हम आज तक अपनी मंजिल नहीं पा सकते। वक्त की थोड़ी सी कमी है, आप जल्दी जल्दी अपना पॉइंट रेज कीजिएगा। जी हाँ, मेरे ख्याल में आप सही कह रहे हैं कि ये अनफॉर्चुनेटली देखें ना, पावर की बात हो रही है यहाँ पे। अगर हमने सेंसिटिविटी, जब मैं कह रहा हूँ कि लैग कर रहे हैं, तो अब हम जब मुत्तहिद नहीं होंगे, हर एक ने ये देखना है कि मैंने कैसे पावर में आना है, तो इससे तो पाकिस्तान का भला नहीं होगा। सो देयर इज़ अ रिक्वायरमेंट कि हमने मिल के मुत्तहिद होकर पाकिस्तान का सोचे, जिसमें पाकिस्तान का हमें नजर आए। अब रिसेंट पास्ट में हमने देखा है पाकिस्तान में पॉलिटिकल पोलराइजेशन है,
पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, हर बंदा चाहता है कि मैं किसी भी तरीके से पावर में आवा, मन खुद डिसीजंस लें। मेरे ख्याल में दैट इज नॉट कॉल्ड फॉर। तो जब तक ये चीजें नहीं होंगी तो ये हमारी एक फॉल्ट लाइन है। एजाज मलिक साहब, शॉर्ट कमेंट, क्या समझते हैं, कैसे बेहतरी की जरूरत है? एजाज मलिक साहब, कैन यू हियर मी? जी, बस शॉर्ट कमेंट दीजिएगा जी। मेरा ख्याल है आज के दिन के हवाले से चूंकि हम बात कर रहे हैं तो हमें जो है ना अपने इस अज़्म का इयादा करना चाहिए कि हम बजाय दूसरों की तरफ देखने के हम ये देखें कि हम क्या कर सकते हैं। और यकीनन हम में से, जैसे अल्लामा इकबाल ने फरमाया था ना जी कि हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा, तो हम क्यों ना अपने मुल्क के मुकद्दर का एक सितारा बने और हम क्यों ना पार्ट ऑफ सोल्यूशन हो बजाय इसके कि हम पार्ट ऑफ प्रॉब्लम ही रहें और इसी तरह अपने जो है ना नेगेटिव एनर्जीज के साथ बिल्कुल ऐसी एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा। ब्रिगेडियर बाबर अलाउद्दीन साहब, आप क्या समझते हैं, किस तरह मंजिल हासिल की जा सकती है? शॉर्ट कमेंट। बहुत क्लियर है, एक प्लेटफॉर्म पे है, नेशनल इश्यूज के ऊपर जो हमारे सिक्योरिटी के, इकोनॉमी के, इस तरह के इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं उस पे मुखालफत बराए मुखालफत नहीं होनी चाहिए। कंस्ट्रक्टिव रोल अदा करें, पॉजिटिव रहें, गवर्नमेंट को बिल्कुल तनकीद का निशाना बनाएं लेकिन उसके साथ तजावीज़ भी दें ताकि गवर्नमेंट को जो है वो अकाउंटेबल बना सके। और गवर्नमेंट का भी काम ये है कि अपोजिशन को स्पेस दे, जहाँ पर उनकी तजावीज़ ऐसी होती हैं जो काबिल अमल है उनको बिल्कुल सुने, इकट्ठे मिलकर कंस्ट्रक्टिव रहें और पॉजिटिव रोल प्ले करें। बाबर अलाउद्दीन साहब, एजाज मलिक साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है तमाम मेहमान और जाते जरा सुन लेते हैं कि बुशरा अंसारी साहब आज के दिन के हवाले से क्या कह रही हैं। 30 मार्च है, पाकिस्तान के हवाले से एक बहुत अहम दिन है। हम सबको आज के दिन अपने आप से वादा करना चाहिए कि आज के इस खूबसूरत दिन का जो एक मंशूर था या जिस ख्याल से पाकिस्तान बनाया गया था, हम सब उसके लिए मेहनत करेंगे, मोहब्बत करेंगे पाकिस्तान से और इसका ख्याल रखेंगे। बहुत बहुत मुबारक हो। और इस अज़म के साथ कि हमें आगे बढ़ना है और मिलकर आगे बढ़ना है, आज के इस खुसूसी ट्रांसमिशन से आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।